अस्सलाम वालेकुम। आज मैं दो बातों पे सामईन इकराम बात करूँगा। अगर आपको देख लें, अगर आप शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं तो शुक्रिया। तो एक बात तो मैं दुनिया में बड़ी मशहूर बात है, बहुत सारे फ़िलासफ़र्स ने, बहुत सारे लोगों ने और ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत दी तो कहा कि उन्होंने अपने बारे अमीन और सादिक की तस्दीक मांगी। और मैं एक पढ़ रहा था किताब और एक वीडियो देखी, उसके अंदर अमेरिका का बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, बहुत ज़ईफ़ आदमी है, मोहम्मद बफन। तो वो कह रहा था कि आप आदमी को बड़ा बासलाहियत होना चाहिए, मेहनती होना चाहिए। बड़े दोनों काम की चीज़ें हैं ये इंसान की तरक्की के अंदर। लेकिन उसके बाद उसको दयानतदार होना चाहिए। और क्या अगर इस इंसान के अंदर दयानतदारी की सिफत नहीं है तो पहली दो सिफात किसी काम की नहीं है। मौजूदा रजीम के अंदर सियासतदान जो हैं उन्होंने अपनी क्रेडिबिलिटी, अपनी दयानत, अमानत खो चुके हैं। इन्होंने अपने और दोबारा इनसे तजर्बा करना कि ये लोग कामयाब होंगे या ये लोग हल तलाश कर लेंगे, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे जो है ना किसी अनहोनी का यकीन रखना। और आज जो सूरत हाल इन्होंने सियासी इंतकाम के लिए है उसे इन्होंने अखलाकी तौर पे अपने आप को दिवालिया कर लिया है। ये तो वो बात जो मैं आपके साथ करना चाह रहा था कि जो बुनियादी तौर पे किसी भी कारोबार के अंदर मुलाजमत में दयानतदारी बहुत ज़रूरी है। और बायस अगर कोई हो जाए तो वो तो कारोबार और तमाम सोसाइटी के लिए बर्बादी का बायस बन जाता है। इस वक्त ये सूरत हाल यहाँ बन चुकी है। इन्होंने हर एक से अपने बायस होने का सबूत दे दिया है। ये कानूनी तौर पे, आईनी तौर पे बिल्कुल गैर अखलाकी और गैर कानूनी हुकूमत है। इन्हें सियासत से कोई लेना देनी है, इनको अपनी करप्शन से है। और आज जो असेंबली से इन्होंने बिल पास किया है, तमाम बददियानत लोग जो है उनको माफ़ कर दिया जाएगा और वो दोबारा इलेक्शन में आ जाएंगे। इस तरीके से अगर इस निज़ाम को चलाने वाले ये लोग होंगे तो इसके बाद भी पाकिस्तान की जो मुआशी आज़ादी है, सियासी आज़ादी है, वो बिल्कुल उसका कोई तस्वर नहीं होगा। दिन ब दिन रात पुलिस और थानों के अंदर जो कुछ हो रहा है उसकी और अदालतों के ऊपर जिस तरह दबाव था पहले, वो इंसाफ की बुनियाद पे चलता है। हज़रत अली करमल्लाहु वजहहु फरमाते हैं कि अगर मुझे कहीं हुक्मरानी का हक मिले तो मैं सबसे पहले इंसाफ कायम करूं, और इंसाफ के बगैर एक लम्हा ये मुआशरा चल नहीं सकता। और हमारे यहाँ तो इंसाफ की धज्जियां उड़ा दी गई हैं। हमारे यहाँ तो इंसाफ का जो तहस नहस कर दिया और उसके बाद जो सियासी इंतकाम का सिलसिला शुरू हुआ है उसने तो हमें दुनिया के अंदर बदनाम करके रख दिया। और जिसको इसकी पुष्टपनाही हो रही है और जैसे मईशत बर्बाद हो चुकी है और ये सारे का सारा निज़ाम जो लपेटा जाने वाला है उससे तो और दुनिया के अंदर हमारी जगहसाही हो रही है। और ये कॉलमिस्ट, ये सारे के सारे लिफाफा सहाफ़ी और लोगों को मुंह बंद करने के लिए जो हुकूमत हथकंडे इस्तेमाल कर रही है वो निहायत शर्मनाक तरीक़ेकार है। और दूसरी बात, मुझे आज इंतहाई शर्मिंदगी हुई और दिल को दुख हुआ कि मैं जहाँ भी जाता हूँ मैं देखता हूँ अमेरिका में और दूसरे मुल्कों में इंडियन फोकस के अंदर उन्होंने इतना फोकस किया हुआ है, वो बड़े अच्छे अंदाज से अपने आप को आगे लेके चलते हैं। और आज हम यानी तमाम किस्म की फौज भी और सिविल ब्यूरोक्रेसी अमेरिका की गुलामी में चली गई है और उसके बावजूद हमारी इकोनॉमी नहीं चल रही। हमारे आम लोग कारोबार छोड़ के जाने लग गए हैं, कारोबार छोड़ के दूसरे मुल्कों में सिटीजनशिप ले रहे हैं। इस निज़ाम से इस मुल्क का बहुत पढ़े लिखे लोग भी इस मुल्क को छोड़ के जाने के लिए तैयार हो गए हैं। हम किस तरफ जा रहे हैं? हमें क्यों इदारे जो हैं अपने आप को अक्ल कुल समझ के वो अपने जो है ना अपने करदा गुनाहों की सज़ा हमें नाकर्दा लोगों को दे रहे हैं। और ये जिस किस्म के ये सारे का सारा निज़ाम चला रहे हैं, लोगों को थ्रेट करना, और क्या दुनिया के अंदर मैसेज पहुंचाया जा रहा है, क्या दुनिया के अंदर इसकी
ہماری جو ہے نا ساکھ رہ گئی ہے کہ ہم نے لوگوں کے اندر ہمیں کس شرمندگی ہو رہی ہے دنیا کو جواب دیتے ہوئے. لوگ اکانومی کو اوپر لے کے جا رہے ہیں، ہم نے اپنی اکانومی کو برباد کر کے رکھ دیا، جس سے دنیا بھی لوگ بھی برباد ہو گئے ہیں، ان کی معیشت بھی برباد ہو گئی ہے اور لوگ فقیر کی زندگی پہ آ گئے ہیں. ابھی عید قربانی آنے والی ہے اور یعنی لوگ یہاں سے پیسے بھیج رہے ہیں، تھوڑی سی اکانومی بہتر ہوگی اور اس کے یہ لوگ دکھائیں گے کہ جی ہم نے یہ بہت اچھا کر لیا اور ایسا کر لیا. لیکن عملی صورتحال یہ ہے کہ چیخ چیخ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پیسے دے دو، ہم عید پہ کھانا گوشت کھا لیں. عام آدمی کی یہ حالت کر دی. یعنی آپ 1-2% جو اشرافیہ ہے اس کے لیے سارا کچھ کام کر رہے ہیں اور یہ تو لوگ کام رزلٹ دینے والے ہیں ہی نہیں. اور جس سیاسی انتقام کا نشانہ آپ نے اپنے مخالف سیاستدانوں کو بنا رکھا ہے، اس سے تو مطلب اس ملک کے اندر کیا آپ رزلٹ لینا چاہتے ہیں؟ یہ بددیانت سیاستدان جنہوں نے ہمیشہ تھانوں کے اندر رشوت کو عام کیا، ججوں کو، سب جوڈیشری کو برباد کر کے رکھ دیا، اور اب ہم ان سے امید رکھ رہے ہیں کہ پچھلے 70 سال کے بعد یہی ہمارے مسیحا ہوں گے، یہ ہمیں نکالیں گے. یہ تو احمقوں کی جنت میں رہنے والا کام ہے. اور ہم بڑے پڑھے لکھے ہیں، اپنے تئیں ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہت جو ہے ہم بڑے لائق ہیں. ہم اپنے سے اوپر کسی کو عقل میں سمجھتے ہی نہیں. ہماری کسی کو یہی سمجھتے کہ ہمارے نظام کو کوئی سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا. یقین جانیے یہ ساری صورتحال کلیئر ہونے کے بعد کہ یہ رجیم چینج کس طرح ہوا اور کس کس نے جو رول پلے کیا اور اس سے پہلے کیا ہو رہا ہے، اس کے بعد میں کیا ہو رہا ہے، یقین مانیں سارے کے بعد عوام بالکل اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور کرنا بھی نہیں چاہیے. اس کو آپ سیاسی عمل کو چلائیں، انتخابات کرائیں فری اینڈ فیئر، یہ ساری کی ساری صورتحال صحیح ہو جائے گی. یہ ساری انا کی جنگ ہے، یہ ساری کی ساری اپنے مالی تحفظات کی جنگ ہے، جس میں پوری چکی میں مودی کے وزٹ کے ساتھ امریکہ کے اندر ہماری جگہ سائی ہوئی ہے. ہمارے بارے ہم نے چلا کے رکھا ہے. پیپلز پارٹی اور بے زرداری اس چیز کا حل نہیں ہے. معذرت کے ساتھ جو یہ سوچ رہے ہیں، کیونکہ وہ اس کو کرپٹ مافیا ہے، اسے جو مرضی کرا لیں پیسے دے دیں، جس طرح مرضی ان کو سندھ میں کرپشن کرنے دیں، مرکز میں کرپشن کرنے دیں اور ان سے جو مرضی کرا لیں. یہ ہمارے طاقتور کروا لیں یا انٹرنیشنل طاقتور، جو مرضی کرا لیں ان سے. اور میں تو اب ایک بات بڑی خوف کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں، یہ جو ظلم ہو رہا ہے، یہ پنجاب کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے نا جی، یہ ایتھنیکلی وزیر اعلیٰ جو ہے نا یہ ایک خاص مائنڈ سیٹ کے ساتھ یہ سارا کچھ کر رہا ہے. میں جنگ کا رہنے والا ہوں، میں ان کو بہت پرانا جانتا ہوں. یہ وہاں کی ایک ایتھنسٹی کی جو ہے نا اپروچ کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہے ہیں اور ان کو کوئی غم نہیں ہے کہ کون مر رہا ہے. اور یہی ڈرون حملے بھی اس لیے کہ اس کے اندر ایک مخصوص لوگ مرتے تھے، لہذا وہ ایک اور مائنڈ سیٹ کے ساتھ زرداری قبول کرتا تھا ان کو، اور اس کے پیسے لیے انہوں نے ساروں نے. یہ آج امیر ایسے ہی نہیں ہو گئے جن سے انہوں نے نظریاتی طور پہ یہ سارا کچھ کیا ہے، اس کا فائدہ تھا ان کو. تو بہرحال یہ میرے عرصہ دراز سے میرے ذہن میں ایک بات ہے، اور یہ آج محسن نقوی اور یہ زرداری اور یہ سارے کا سارا ایک سیٹ اپ چلا رہے ہیں اس ملک میں کو برباد کرنے کا. اور یہ ہو رہا ہے اور یہ نظر آ رہا ہے. پنجاب کا بیڑا گرک کے رکھ دیا پورے. اس سے پہلے بلوچستان کا بیڑا گرک ہوا تھا، سندھ کا تو اللہ ہی بھٹا ہی بٹھا کے رکھ دیا انہیں. یہ صوبہ سرحد کے لوگ KPK کے لوگوں کے اوپر ظلم کر رہے ہیں. یہ تو نہیں تھا ہمارے اداروں کا کام، یہ تو سارا کچھ نہیں تھا. یہ تو انٹرنیشنل ہمارے خلاف ہونے والی سازشوں کا پتہ کروانا تھا، ہمارے ملک کو مزید آگے لے کے چلنا تھا، ہمارے مظلوم کشمیریوں کا ساتھ دینا تھا، ہمارے مظلوم انٹرنیشنل لوگوں کا ساتھ دینا تھا. ہم خود ہی اپنے ملک کے اندر محصور ہو کے رہ گئے، سیاسی انتقام کا نشانہ بن رہے ہیں. اور یہ نالائق لوگ، یہ کرپٹ لوگ جن کے بارے میں یہ مصدقہ کرپٹ لوگ ہیں، اور اتنے بلنڈر بل پاس ہو رہے ہیں جس سے یہ ملک برباد ہونے والا ہے. اور جو ہے نا دل خون کے آنسو ہو رہا ہے. ہم دشمنوں کو کہتے تھے، ہمارا تو خود اپنا بیڑا گرک کر دیا انہوں نے. اللہ معاف کرے. ہر تبصرہ دان، ہر آدمی اس چیز کا اظہار کر کہ اللہ نہ کرے کچھ ہو جائے، اللہ نہ کرے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ اللہ نہ کرے کوئی سن بھی رہا ہے کہ نہیں سن رہا.
اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے اور پاکستان کو ترقی کے راستے پر لگائے. شکریہ. السلام علیکم.